حسین بائی حسن دا پیارا، حسین حیدر دے دل کا ٹکڑا، حسین زہرا دا پھول نکلے، زمین بدلے زمانہ بدلے، ساقی بدلے مہان بدلے، زمین بدلے زمانہ بدلے، ساقی بدلے مہان بدلے، مگر نہ بدلے حسین حق تو وفاد پڑھ کے اصول نکلے۔ حسین حسین لڑتا شمر دے نالے، حسین دستا عمر دے نالے، حسین ظالم تو ڈر نہیں سکتا، حسین ظالم تو ڈر نہیں سکتا، حق نو کر کے قبول نکلے۔ حسین عابد حسین ماجد، حسین عابد حسین ماجد، حسین عامل حسین کامل، حسین جگرے بتول نکلے، حسین شاپر حسین صابر حسین شاکر، حسین صابر حسین شاکر، حسین تاری کر برادا، حسین لئی تو نماز اندر نبی دے سجدے نو دور نکلے۔ حاضر محترم، کیا عظیم مسئلہ ہے، ماں جب بولتی ہے تو اس کے لہجے میں جبریل بولتا ہے، ماں جب مسکراتی ہے تو جنت کی کلیاں کھل اٹھتی ہیں۔ اللہ نے ماں کے سینے میں درد و محبت کا ایک جہاں آباد کر دیا ہے۔ ایک شعر وہ ہے تابش، اس نے کیا خوبصورت ماں کے پیار کا نقشہ کھینچا ہے، کہتا ہے مدت ہوئی میری ماں نہیں سوئی تابش، مدت ہوئی میری ماں نہیں سوئی تابش، ایک بار میں نے کہا تھا ماں مجھے ڈر لگتا ہے، کہتا ہے کہ اس کے بعد میری ماں نہیں سوئی کہ کہیں میرے بیٹے کو ڈر نہ لگ جائے۔ حاضر محترم، میرے اگلے سناہان مصطفیٰ تشریف لاتے ہیں، جناب عبدالشکور صاحب، جناب عبدالشکور صاحب۔